رب مصطفیٰ تو مجھے حج پہ بلا، آکے میں دیکھ لوں آنکھ سے کعبہ تیرا۔ ہمیں چھوڑ کر کیوں چلا، ہمیں چھوڑ کر چلا، دیکھو یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ، ارحم لنا ارحم لنا، کستے ہم بیچارا را، دامات ہو دامات ہوئی، من آسیم من آجزم من بے بزم، حال میرا پرساں تو پرساں تو پرساں تو۔ میں کعبے کی چادر کو ہاتھوں سے پکڑ لوں گا، ہاتھوں سے پکڑ لوں گا، دل میرا بھر آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، وہ دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا۔ اکھاں جدوں میٹیاں زمانہ مینوں رووے گا، اپنا تے اپنا بیگانہ مینوں رووے گا۔ اکھاں جدوں حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، اشیند اللہ اند اللہ سچند اللہ فکرند اللہ حکم اللہ عشقند اللہ اسند اللہ کرند اللہ حسبی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ۔ يا رب العالمين الله الله صل على طه الأمين الله بيت المقدس حضرت محمد اور حضرت عمر کا تحفہ ہے مسلم امہ کے لیے۔ یہ مسجد ہماری عزت و ناموس کی علامت ہے، القدس ہمارا دل ہے اور ہمارے دل قدس کے ساتھ ہے، اللہ اس کی حفاظت فرمائے۔ کچھ نہ ہم کر سکے ہیں، آغ اسی آہی میں دن کٹے ہیں، ہائے غفلت میں تجھ کو گزارا، الوداع اسلام کے غمدار ہیں علماء دیوبند، آقا کے وفادار ہیں علماء دیوبند، اسلام کے غمدار ہیں علماء دیوبند، اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے، اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے، خوبدار و علمدار ہیں علماء دیوبند، اسلام کے غمدار ہیں علماء دیوبند۔ İçimde Allah, dilimde Allah, zikrimde Allah, fikrimde Allah, aklımda Allah, aşkımda Allah, aslımda Allah, kanımda Allah. Ula ya salli ve sellim daiman abadan ala habibika khayril halqi kullihim mawla. Allah içimde Allah, dilimde Allah, zikrimde Allah, fikrimde Allah, aklımda Allah, aşkımda Allah, aslımda Allah, kanımda Allah. Hasbi Rabbi Cellallah. Allah, içimde Allah, dilimde Allah.
aslında Allah, kanımda Allah. Hasbi Rabbi Celle Allah.